ماں پناہ پروٹیسٹ ہے کیا یہ فنکشن ہاؤن ہم یہاں احتجاج اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم یہاں سینڈ نکالنے والے ہیں, کم از کم ہم 60 سال سے یہ کام کر رہے ہیں, اور گورنمنٹ نے جو ہماری اس دریا میں ٹینڈرز دیے ہیں وہ آؤٹ سائڈرز کو دیے ہیں, تو جو ہمارا یہاں اس پر روزی روٹی چل رہا تھا وہ انہوں نے ہم سے چھین لیا ہے. تو مہربانی کر کے ہم گورنمنٹ کو یہی اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ انصاف کیجیے, کیونکہ ہمارے اس پورے یہاں سے لے کے لجن تک جتنے بھی کم از کم 800-900 فیملیاں ہم اس پر ڈپینڈنٹ ہیں, اور ہر فیملیوں کے ساتھ سے جاب بھی, مطلب جو کام ہمارے پیچھے مزدور ہیں ان کا بھی فیملیاں ہیں, آلموسٹ سارا ملا کے 800 فیملیاں یہ ہے. تو اس لیے ہماری یہی ریکویسٹ ہے آپ لوگوں کی وسادت سے, ہم یہ پہنچانا ان سے پہنچانا چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ انصاف کیجیے, ہم یہاں اسی پر ہمارا گزارا ہوتا رہا ہے, کم از کم ہم 50-60 سال ہمارے دادا پردادا یہی کام کر رہے تھے. تو مہربانی کر کے آپ کی وسادت سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان تک پہنچائیے, اور ہم ان کے پاس گئے بھی تھے, کوئی سننے والا نہیں ہے. ہمارے سمجھ میں نہیں آ رہے کیا ہو رہا ہے, باہر کے لوگوں کو دے رہے ہیں یہ کام اور ہمارا پتہ ہی نہیں, جو مطلب کام دینے کے بجائے گورنمنٹ ہم سے چھین ہی رہی ہے, دے نہیں رہی ہے, چھین رہی ہے. اور گورنمنٹ یہ بھی دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم یہ بے روزگاری ختم کریں, لیکن ہم کو نہیں لگ رہا ہے بے روزگاری تو بڑھا رہی ہے, ختم نہیں کر رہی. ہاں, گورنر صاحب سے ہماری یہی اپیل ہے کہ ہمارے ساتھ اس روزی روٹی کے ساتھ ہمارے ساتھ مت چھینیے, اور مہربانی کر کے, مہربانی کا ہمارا یہ بچے بھی اسی پل پڑھتے ہیں, کام بھی ہم یہی کرتے ہیں, ہم سارے پڑھے لکھے, کوئی یہاں مطلب اس میں آپ دیکھیں بھی جتنے بھی پیچھے لڑکے ہیں سارے گریجویٹ ہیں, پوسٹ گریجویٹ ہیں, ایم اے, کوئی میٹرک پاس ہے, کوئی ڈی ڈی سی پاس ہے. تو مہربانی کر کے گورنر صاحب سے ہماری یہی اپیل ہے کہ یہ آپ پلیز ہمارے ساتھ اس میں انصاف کیجیے.